कैप्रिकॉन, 15 जून से 21 जून के दरमियान आपको अपनी जिंदगी के किसी अहम हिस्से में ये एहसास हो सकता है कि अब सिर्फ बर्दाश्त करना काफी नहीं, अब चीजों को तरतीब देना होगा। अब जिम्मेदारी को बोझ नहीं, हिकमत के साथ संभालना होगा। और अब वो फैसले करने होंगे जो आज मुश्किल लगे मगर आने वाले वक्त में आपकी बुनियाद मजबूत कर दे। कैप्रिकॉन, आप वो साइन है जो शोर से ज्यादा अमल पर यकीन रखता है। आप वादों से ज्यादा नताइज देखते हैं। आप ख्वाब देखते जरूर हैं मगर इन ख्वाबों को जमीन पर उतारने के लिए मेहनत, सब्र और डिसिप्लिन भी साथ रखते हैं। लेकिन कभी कभी जिंदगी आप पर इतनी जिम्मेदारियां डाल देती है कि आप खुद से ये पूछना भूल जाते हैं, मैं ये सब किसके लिए कर रहा हूँ? क्या मेरी मेहनत वाकई ही मेरी जिंदगी बना रही है या मैं सिर्फ दूसरों की तवक्कात पूरी कर रहा हूँ? इस हफ्ते स्टार्स आपसे यही सवाल पूछ रहे हैं। ये हफ्ता आपको रोकने नहीं आया, ये हफ्ता आपको कमज़ोर करने नहीं आया, ये हफ्ता आपको याद दिलाने आया है कि मजबूत इंसान भी अपनी बुनियाद को दोबारा देखता है। आप देख रहे हैं एस्ट्रो साइंस उर्दू, जहां एस्ट्रोलॉजी को सिर्फ पेश गोई नहीं बल्कि वक्त, एहसास, फैसलों और रूहानी सिमत की ज़बान समझा जाता है। आइए देखते हैं 15 जून से 21 जून 2026 के इस हफ्ते में कैप्रिकॉर्न के लिए स्टार्स कौन सा संजीदा और अहम पैगाम ला रहे हैं। कैप्रिकॉर्न, इस हफ्ते की मजमूई कैफियत जिम्मेदारी, तरतीब और अंदरूनी इस्तेकाम की है। 15 जून के करीब न्यू मून आपके रोज़मर्रा मामूल, काम के अंदाज, हेल्थ हैबिट्स और प्रोडक्टिविटी को नई रोशनी दे सकता है। मरकरी की कैंसर में मौजूदगी रिश्तों, घर, ख़ानदान और हसास गुफ्तगू को ज़्यादा अहम बना सकती है। वीनस की लियो में एनर्जी आपको ट्रस्ट, शेयर्ड मनी और इमोशनल इंटीमेसी के मामलात पर गौर करने पर मजबूर कर सकती है। मार्स की टॉरस में मौजूदगी आपकी क्रिएटिविटी, मोहब्बत और दिल की ख्वाहिशात को अमली अंदाज में सामने ला सकती है। और सैटर्न, जो कैप्रिकॉर्न का रूलिंग प्लैनेट है, एरीज में रहकर आपसे एक वाज़ेह बात कह रहा है, अपनी बुनियाद को संजीदगी से देखें। घर, दिल, रूटीन और फ्यूचर प्लानिंग में कमज़ोर जगहों को इग्नोर ना करें। ये सब एनर्जीज मिलकर कैप्रिकॉर्न को एक ही पैगाम दे रही हैं, जो चीज़ अंदर से कमज़ोर है इसे सिर्फ बर्दाश्त से नहीं बल्कि समझदारी, तरतीब और पुख्ता फैसले से मजबूत करें। यहाँ से इस हफ्ते का असल सफ़र शुरू होता है, क्योंकि जब कैप्रिकॉर्न अपनी बुनियाद को देखता है तो सबसे पहले रिश्तों की हकीकत और दिल की थकन सामने आती है। मोहब्बत और रिश्तों के मामले में यह हफ्ता कैप्रिकॉर्न के लिए खामोश मगर अहम हो सकता है। आप किसी ताल्लुक में अपनी जिम्मेदारी, अपनी ज़रूरत के दरमियान फ़र्क महसूस कर सकते हैं। क्या आप वाकई ही मोहब्बत में हैं या सिर्फ एक रिश्ते को संभाल रहे हैं? क्या सामने वाला शख्स भी मैच्योर एफर्ट कर रहा है या आप ही हर बात को प्रैक्टिकल बनाकर हालात को चलाने की कोशिश करते हैं? कैप्रिकॉर्न, आप मोहब्बत में बहुत संजीदा होते हैं। आप आसानी से दिल नहीं देते, लेकिन जब किसी को अपना मान लेते हैं तो फिर आप इसके लिए खड़े रहते हैं, वक्त देते हैं, बर्दाश्त करते हैं और कई बार अपनी तकलीफ भी सिर्फ इसलिए छुपा लेते हैं कि रिश्ता टूट ना जाए। लेकिन इस हफ्ते स्टार्स आपसे कह रहे हैं, मोहब्बत का मतलब ये नहीं कि आप अकेले ही हर चीज़ का वज़न उठाएं। अगर आप रिलेशनशिप में हैं तो इस हफ्ते इमोशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी का मौजू अहम हो सकता है। हो सकता है कि आप महसूस करें कि आप प्रैक्टिकल तो बहुत हैं मगर अंदर से आपको भी नरमी, तारीफ और इमोशनल सपोर्ट चाहिए। ये बात दिल में ना रखें। आप कह सकते हैं, मैं मजबूत हूँ लेकिन मुझे भी समझा जाना चाहिए। ये जुमला इस हफ्ते कैप्रिकॉर्न के लिए बहुत हीलिंग हो सकता है। अगर आप अभी किसी ताल्लुक में नहीं हैं तो कोई शख्स आपकी मैच्योरिटी, आपकी सीरियस नेचर या आपके स्टेबल अंदाज से मुतासिर हो सकता है। लेकिन कैप्रिकॉर्न, इस बार सिर्फ अट्रैक्शन काफ़ी नहीं होगी। आपको ये देखना होगा कि सामने वाला शख्स सिर्फ आपकी स्टेबिलिटी चाहता है या आपके दिल को भी समझता है। क्या वो आपके साथ फ्यूचर देख सकता है? क्या वो मुश्किल वक्त में साबित कदम रह सकता है? क्या वो आपके साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी बांट सकता है? ये सवाल इस हफ्ते आपके दिल को बहुत कुछ समझा सकता है। और जब दिल ये पहचान लेता है कि असल सहारा कहाँ है तो काम, मुस्तकबिल और पैसे के मामलात भी ज़्यादा वाज़ेह होने लगते हैं। काम, कारोबार और पैसे के मामले में यह हफ्ता कैप्रिकॉर्न के लिए बहुत अहम हो सकता है। आपके लिए वर्क सिर्फ अर्निंग का जरिया नहीं, ये आपकी आइडेंटिटी, इज्जत और सेल्फ रिस्पेक्ट का हिस्सा भी होता है।
آپ جب کسی مقصد پر لگ جاتے ہیں تو باقی لوگ شاید آپ کی تھکن نہ دیکھیں، لیکن آپ اندر سے جانتے ہیں کہ ہر کامیابی کے پیچھے کتنی خاموش محنت ہوتی ہے۔ اس ہفتے نیو مون کی کیفیت آپ کے ورک لوڈ، روٹین اور ڈیلی سسٹم کو دوبارہ ترتیب دینے کا موقع دے سکتا ہے۔ یہ وقت بڑے اعلان کا نہیں بلکہ چھوٹے مضبوط اصلاحات کا ہے۔ اپنے کام کا شیڈیول دیکھیں، کون سا کام ضروری ہے، کون سا کام صرف وقت کھا رہا ہے، کون سی رسپانسبلٹی واقعی آپ کی ہے اور کون سا بوجھ آپ نے صرف عادت سے اٹھا رکھا ہے۔ کیپریکون اس ہفتے سکسیس تیز دوڑنے میں نہیں، صحیح سمت میں مستقل چلنے میں ہے۔ اگر آپ جاب کرتے ہیں تو اتھارٹی، سینئر پرسن یا کسی رسپانسبلٹی کے معاملے میں آپ کو زیادہ سنجیدگی دکھانی پڑ سکتی ہے۔ اپنی بات کلیئر رکھیں، اپنے کام کا ریکارڈ مضبوط رکھیں اور غیر ضروری ڈیلے سے بچیں۔ اگر آپ بزنس کرتے ہیں تو پلاننگ، پیمنٹ سسٹم اور لانگ ٹرم کلائنٹس پر خاص توجہ دیں۔ کیپریکون کے لیے اس ہفتے پیسے کا پیغام صاف ہے، جس چیز کا حساب نہیں وہ آگے چل کر دباؤ بن سکتی ہے۔ خرچ، سیونگ، ڈیٹ یا پینڈنگ پیمنٹ کو اگنور نہ کریں۔ اس ہفتے ایک چھوٹا فائنینشیل ریویو آنے والے دنوں میں بڑا فائدہ دے سکتا ہے۔ اور جب کیپریکون اپنے کام اور پیسے کو نئی ترتیب دیتا ہے تو گھر، خاندان اور اندرونی سکون کے معاملات بھی زیادہ گہرائی سے محسوس ہونے لگتے ہیں۔ خاندان اور قریبی رشتوں کے لحاظ سے یہ ہفتہ کیپریکون کے لیے دل کو سنجیدہ کرنے والا ہو سکتا ہے۔ کیپریکون کو لوگ اکثر رسپانسیبل سمجھتے ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ آپ سب سنبھال لیں گے، آپ پریکٹیکل ہیں، آپ مضبوط ہیں، آپ پینک نہیں کرتے، آپ ہر سچویشن کا حل نکال لیتے ہیں۔ لیکن بہت کم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہر وقت سٹرونگ رہنا انسان کو اندر سے تھکا بھی دیتا ہے۔ اس ہفتے گھر یا قریبی ماحول میں کسی کی ایکسپیکٹیشن، کسی کی ڈیمانڈ یا کسی پرانی ذمہ داری کا بوجھ آپ کے دل پر آ سکتا ہے۔ آپ چاہیں گے کہ سب ٹھیک رہے، کام بھی چلتا رہے، رشتے بھی محفوظ رہیں اور آپ کی امیج بھی سٹرونگ رہے۔ لیکن کیپریکون، آپ انسان ہیں، صرف رسپانسبلٹی کا ستون نہیں۔ اس ہفتے آپ کو یہ سمجھنا ہوگا کہ مدد کرنا اچھی بات ہے، مگر اپنی روح کو تھکا دینا ضروری نہیں۔ آپ کہہ سکتے ہیں میں ساتھ ہوں، لیکن مجھے بھی آرام، سپیس اور سمجھ کی ضرورت ہے۔ یہ بات آپ کو کمزور نہیں بنائے گی، یہ آپ کو زیادہ سچا بنائے گی۔ اب اس ہفتے کے سرخ اشارے اور سبز اشارے دیکھتے ہیں۔ سرخ اشارہ یہ ہے کہ لوگ آپ کی میچورٹی کو، آپ کی پرماننٹ اویلیبلٹی سمجھ لیں۔ سرخ اشارہ یہ بھی ہے کہ آپ ہر بار ذمہ داری اٹھائیں، ہر بار مسئلہ حل کریں اور پھر بھی آپ کی فیلنگز کو سیریس نہ لیا جائے۔ اگر کوئی تعلق، کام یا ماحول آپ سے مسلسل لیتا جا رہا ہے اور آپ کو واپس سکون، عزت یا سپورٹ نہیں دے رہا تو یہ اشارہ نظر انداز نہ کریں۔ سبز اشارہ یہ ہے کہ کوئی شخص آپ کی محنت کی قدر کرے، آپ کے ساتھ رسپانسبلٹی بانٹے، آپ کی فیوچر گولز کو سنجیدگی سے لے اور آپ کو صرف سٹرونگ نہیں بلکہ سینسٹیو انسان بھی سمجھے۔ کیپریکون، اس ہفتے اصل پہچان یہ ہوگی کون آپ کی بنیاد مضبوط کرتا ہے اور کون آپ کی بنیاد پر صرف اپنا وزن رکھتا ہے۔ یہ فرق آپ کو ہفتے کے اہم موڑ تک لے جا سکتا ہے۔ 15 جون سے 21 جون کے درمیان کوئی بات، کوئی رسپانسبلٹی یا کوئی پریکٹیکل ریئلائزیشن آپ کو اندر سے سوچنے پر مجبور کر سکتا ہے۔ شاید آپ محسوس کریں کہ آپ بہت عرصے سے ایک ایسا نظام چلا رہے ہیں جو باہر سے مضبوط دکھتا ہے مگر اندر سے آپ کو تھکا رہا ہے۔ یہ احساس پہلے ہیوی لگ سکتا ہے، لیکن یہی احساس آپ کو نئی ترتیب دے گا، کیونکہ کیپریکون کی اصل طاقت صرف برداشت میں نہیں، کیپریکون کی اصل طاقت یہ ہے کہ وہ ٹوٹتی ہوئی چیزوں کو بھی سٹرکچر دے سکتا ہے۔ 21 جون کے قریب جذباتی فضا نرم ہو سکتی ہے۔ سن کے کینسر میں آنے سے رشتوں، گھر، پارٹنرشپ اور ایموشنل سیکیورٹی کے موضوعات زیادہ نمایاں ہو سکتے ہیں۔ آپ کو محسوس ہو سکتا ہے کہ اب صرف کامیابی کافی نہیں، دل کو بھی سکون چاہیے، گھر کو بھی توازن چاہیے اور رشتوں کو بھی میچور ایفرٹ چاہیے۔ روحانی پیغام یہ ہے، کائنات آپ پر بوجھ نہیں ڈال رہی، کائنات آپ کو یہ دکھا رہی ہے کہ کون سا بوجھ واقعی آپ کا ہے اور کون سا بوجھ آپ نے صرف عادت، خوف یا ذمہ داری کے احساس میں اٹھا رکھا ہے۔ کیپریکون، آپ کی محنت قیمتی ہے، آپ کا وقت قیمتی ہے، آپ کا دل بھی قیمتی ہے۔
صرف اس لیے کہ آپ اسٹرانگ ہیں، یہ ضروری نہیں کہ آپ ہر چیز اکیلے اٹھائیں۔ اس ہفتے اپنی بنیاد دیکھیں، اپنا روٹین دیکھیں، اپنے دل کی تھکن دیکھیں اور جہاں ضرورت ہو وہاں نئی ترتیب بنائیں۔ آپ کو اپنی زندگی کو دوبارہ مضبوط کرنے کے لیے سب کچھ چھوڑنے کی ضرورت نہیں۔ کبھی کبھی صرف ایک حد، ایک واضح فیصلہ اور ایک بہتر روٹین یا ایک آنیسٹ کنورسیشن بنیاد کو پھر سے مضبوط کر دیتی ہے۔ اس ہفتے کی خوش قسمت رہنمائی: لکی دن 20 جون، سینسٹیو ڈے 16 جون، لکی کلر گہرا سبز یا بھورا، لکی نمبر 8 اور لکی فوکس: ذمہ داری نبھائیں مگر خود کو نہ بھولیں۔ اس ہفتے کی افرمیشن: میں اپنی محنت کی قدر کرتا ہوں، اپنی بنیاد کو مضبوط بناتا ہوں اور وہ ذمہ داری چنتا ہوں جو میرے مستقبل کو واقعی ہی بہتر بنائے۔ کیپریکون، اگر یہ ریڈنگ آپ کے دل تک پہنچی ہے تو کمنٹ میں صرف لکھیں مضبوط بنیاد۔ ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ یہ پیغام مزید کیپریکون تک پہنچ سکے۔ اور اگر آپ اپنے سائن کی اگلی گہری ریڈنگ دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں۔ کیپریکون، 15 جون سے 21 جون کے درمیان آپ کو یہ سمجھ آ سکتا ہے کہ اصل مضبوطی ہر چیز اکیلے اٹھانے میں نہیں بلکہ صحیح چیز کو صحیح جگہ رکھنے میں ہے۔ آپ کو ہر بوجھ قبول نہیں کرنا، آپ کو ہر مسئلہ خود حل نہیں کرنا، آپ کو ہر وقت سٹرونگ نظر آنا ضروری نہیں۔ اس ہفتے اپنی محنت کو عزت دیں، اپنے وقت کو سنبھالیں، اپنی بنیاد کو مضبوط کریں اور اپنی زندگی کو اس ڈائریکشن میں لے جائیں جہاں ذمہ داری بھی ہو، سکون بھی ہو اور مستقبل بھی محفوظ ہو، کیونکہ اس بار بنیاد مضبوط ہو رہی ہے اور کیپریکون اپنی زندگی کو ایک نئے زیادہ میچور انداز میں ترتیب دے رہا ہے۔ کیپریکون، اپنا خیال رکھنا۔ اللہ حافظ۔